आपका मेज़बान तारिक मुनीर भट्ट एक नई एपिसोड एक नए मौजू के साथ हाज़िर खिदमत है। आज हमारे साथ इस अजीम तरीन मौजू पर गुफ्तगू के लिए साहबजादा नुमान अहमद मौजूद हैं। अदारे तलीमात इस्लामिया के प्रिंसिपल हैं और मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे हैं। नाज़रीन, आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू कर रहे हैं जो इस इस्लामी दुनिया का अजीम तरीन वाक़या है, वाक़या मेराज। ये इंसानी तरीक़ का वो अजीम तरीन वाक़या है जब अल्लाह पाक ने अपने प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श मौला पर अपने दीदार के लिए मदऊ किया। उम्मत मुहम्मदिया को 5 नमाज़ों का तोहफ़ा भी वाक़या मेराज पर मिला। अदारे तलीमात इस्लामिया इनका एक बड़ा अदारा है जहाँ हज़ारों तलबा दीन की तलीम हासिल कर चुकी हैं। इनकी पूरी फैमिली दीन से जुड़ी हुई है। हाफिज़ साहब, वाक़या मेराज इंसानी तरीक़ का अजीम तरीन वाक़या है, इसकी असर रूह क्या है और उसके पीछे क्या? जी बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले भट्ट साहब, मैं आपको वेलकम करता हूँ कि इस चैनल के ऊपर ये पहला क्लिप जो इस्लामिक हवाले से आप तशरीफ़ लाए और ये बन रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं और हमारा ईमान है अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलात की ज़ात पर। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर के हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जितने अंबिया मबूस हुए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर नबी को कोई ना कोई मोजज़ा अता किया। जिस वक़्त कौम ने कोई सवाल किया तो अल्लाह ताला ने अपने अंबिया को कोई ना कोई ऐसा मोजज़ा दे करके दुनिया के अंदर मबूस फरमाया कि उस वक़्त कौम को जवाब दिया गया। लेकिन हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर के हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जितने अंबिया आए, उनको जितने मोजज़ात अता किए, एक बात याद रहे कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उन तमाम मोजज़ात का अल्लाह ताला ने पैक कर बना करके भेजा। फिर एक मोजज़ा अल्लाह ताला ने फरमाया कि अब ऐसा मैं अता कर रहा हूँ कि जिसकी तमन्ना बड़े बड़े जलीलुल कदर पैगंबर करते रहे। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोहे तूर पर गए, अल्लाह ताला से हम कलाम हुए, अर्ज़ की मौला रब्बी आरिनी, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। आवाज़ आई लन तरानी, ए मूसा तू नहीं देख सकता। या मेरे मौला, मैं तेरा कलीम, तेरे साथ कलाम करने वाला, मैं तुझे नहीं देख सकता, मैं तेरा दीदार नहीं कर सकता। फिर कायनात में कौन सी ऐसी आँख है जो तेरा दीदार कर सके? अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा सुन, न तू देखे, न तेरी नज़र देखे, न चश्मे अंबिया देखे, मुझे देखे तो निगाह मुस्तफ़ा देखे, मुझे देखे तो निगाह मुस्तफ़ा देखे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि कायनात के अंदर अगर कोई आँख मुझे देख सकती है तो वो हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आँख है। अब यहाँ भट्ट साहब मैं एक चीज़ अर्ज़ कर दूँ कि ये वाक़या मेराज, ये इस माह मुक़द्दस की 27वीं शब को जो पेश आया, बड़े सवालात हैं, बड़ी अक्ल बाज़ु का दंग रह जाती है कि ये किस तरह ठहर गया, ये जी कैसे मुमकिन हुआ कि जी एक ही बिल्कुल मुख्तसर वक्त में कैसे हो गया? जी बिल्कुल। दरअसल अल्लाह ताला ने अपना दीदार जो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को करवाया, उसकी पहला सबब ये कि एक मोजज़ा ऐसा अता किया जो किसी नबी को अता नहीं किया। अल्लाह ने अपने आखिरी नबी को वो मोजज़ा अता किया, अपना दीदार करा दिया। दूसरी बात यहाँ बड़ी एक मैं सादा फ़हम बात करने लगा हूँ कि जहाँ पर अक़ल और शऊर का ताल्लुक़ है, याद रहे कि अगर वाक़या मेराज को समझना है तो मैं कहता हूँ कि अक़ल के दराजू फेंक करके आओ और इश्क़ सिद्दीक़ अकबर ले कर के आओ। हुज़ूर की बारगाह में जिब्राईल अमी जो हुज़ूर की बारगाह में हज़ारों मरतबा आए और फ़रिश्तों के इमाम हुज़ूर की बारगाह में मौजूद हैं। हुज़ूर ने पूछा है जिब्रील ज़रा अपनी रफ़्तार तो बताओ। जिब्राईल अमी अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरी रफ़्तार, मैं सिदरा पे था, यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के भाइयों ने आपको रस्सी के साथ बांध करके कुएं में लटका दिया और इधर से रस्सी कट गई। अल्लाह ने हुक्म दिया, ए जिब्रील जा मेरे यूसुफ़ को पानी की नज़र ना होने दे। इधर रस्सी कट चुकी थी, मैं सिदरा से चला था, या रसूल अल्लाह, मैंने जाकर के पर बिछा दिए। यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पानी की मौजों की नज़र नहीं होने दिया। फिर जिब्राईल अमी अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह, मैदान ओहद के अंदर
جب آپ کے دندان مبارک کے اس حصے کو شہید کیا گیا اور آپ کے لبوں سے خون کا قطرہ بہا، وہ زمین کی طرف گر رہا تھا۔ یا رسول اللہ، وہ خون کا قطرہ لبوں کو چھوڑ چکا تھا اور میں سدرہ پہ تھا۔ حکم ہوا کہ اے جبریل جا میرے محبوب کے مقدس خون کو زمین پر نہ نہیں گرنے دے۔ لکھنے تو جبرائیل امین فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ، میں نے اس خون کو زمین پر نہیں گرنے دیا، میں نے پر بچھا دیے۔ اب مجھے بتائیں کہ اگر جبرائیل امین اپنی تمام تر خوبیوں کے باوجود میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں غلام ہے، اور اگر جبرائیل امین میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آنے والے غلام کی رفتار کا عالم یہ ہے، تو میرے مصطفیٰ کی رفتار کا اندازہ کون کر سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کو یہ اعجاز عطا فرمایا۔ عرش معلیٰ پر جبرائیل علیہ السلام انہوں نے کہا کہ آگے میرے پر جلتے ہیں، آگے آپ کو خود ہی جانا پڑے گا، اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیے۔ جس وقت وہ بقول شاعر اس نے کہا ایسا بھی مقام آیا تیری راہ گزر میں، اڑنے کی رہی طاقت نہ جبریل کے پر میں۔ دراصل یہ فرشتوں کا امام ہے، لیکن میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو چونکہ میں بتا چکا یہ وہ معجزہ ہے جو کسی کو عطا نہیں ہوا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب جبریل کی بھی انتہا ہے۔ جبریل نے کہا یا رسول اللہ، اگر اس سے ایک بال برابر بھی میں بڑھوں تو میرے پر جلتے ہیں، میں جل کر کے راکھ ہونے کا خطرہ ہے، اندیشہ ہے، یا رسول اللہ میں آگے نہیں جا سکتا۔ تو وہ شاعر نے بھی کیا خوب کہا ہے کہ کوئی فلک تے رہ یار گیا، کوئی جا سدرا ہار گیا، ایک کالیاں زلفاں والا سی جڑا لنگ عرشوں بھی پار گیا۔ یہ میرے مصطفیٰ کا خاصہ ہے کہ جبرائیل امی بھی وہاں رک گئے کہ یا رسول اللہ میرے پر جلتے ہیں، میرے اندر استطاعت نہیں، لیکن میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام حضور نے فرمایا رائی تو ربی فی احسن صورہ، اس رات میں نے ان ماتھے کی آنکھوں سے اپنے رب کا دیدار کیا احسن صورت کے اندر۔ 7 آسمانوں پہ پہنچتے ہوئے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام انبیاء علیہ السلام سے مختلف آسمانوں پہ ملاقاتیں بھی ہوئیں، تھوڑا سا اس حوالے سے بھی۔ جی بالکل، یہ بھی یاد رکھیے گا کہ حضور علیہ السلام کی پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، دوسرے آسمان پر حضرت یحییٰ علیہ السلام اور جناب حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، پھر تیسرے آسمان پر جس وقت حضور علیہ السلام تشریف لے گئے تو آپ کی حضرت یوسف علیہ السلام سے، اس کے بعد پھر چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے، اور پھر پانچویں آسمان پر حضرت ہارون علیہ السلام سے، اور چھٹے آسمان پر جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی، اور پھر یہ بھی یاد رہے کہ 7ویں آسمان پر حضور علیہ السلام کی جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، جد ابجد تھے جو، جی بالکل بالکل بالکل، جسے پوری اور آدمیت کہتے کی ہیں جد کہ کہتے ان کا ہیں۔ بوسہ بھی لیا انہوں نے، جی بالکل بالکل، اور یہ بھی یاد رکھیں یہاں جو آج ہم چونکہ مسلمان ہیں، حضور علیہ السلام اس ماہ ہی نمازوں کا تحفہ لائے تھے۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہی حضور کی بارگاہ میں عرض کی تھی یا رسول اللہ 50 نمازیں، میں بنی اسرائیل کا تجربہ رکھتا ہوں، امت پر مشکل ہوگا، آپ اللہ کی بارگاہ میں جائیں، تخفیف کی درخواست کریں۔ بٹ صاحب یہاں بڑی ایک اور دلچسپ بات بتانے لگا ہوں کہ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا۔ اب یہ جو نمازوں کا تحفہ ہے نا، یہ 50 تھیں، آپ نے متعدد بار سنا، حضور علیہ السلام تشریف لے گئے، پھر یہ 45 رہ گئی، پھر یہ 40 ہوئیں، پھر یہ 35 ہوئیں، پھر یہ رفتہ رفتہ 5 ہوئیں۔ حالانکہ قرآن حکیم نے واضح طور پہ کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کلمات کو بدلا نہیں جا سکتا، ٹھیک ہے، لیکن یہاں اگر دیکھیں تو بظاہر 9 بار اللہ کا کلمہ بدلا ہے۔ کوئی سوال بھی کر سکتا ہے کہ یار یہ کیا بات ہے، لیکن یہ بھی یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم فرقان مجید کے اندر اگر یہ لیکن حکم 50 ہی نمازی ہیں، ثواب ان کا ہاں جی، قرآن وہی حکیم ملتا ہے، لیکن 5 نمازی من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا، اللہ نے فرمایا محبوب میرا کلمہ بدلا نہیں ہے، تیری امت 5 نمازیں پڑھے گی اور میں رب 50 کا ثواب عطا کر دوں گا۔ سبحان اللہ۔ تو اس طرح قرآن حکیم فرقان مجید نے اس بات کی بھی تائید فرمائی، اور اللہ تعالیٰ کا کلمہ ہرگز بدلا نہیں جا سکتا۔ یہ معراج شریف کا خاص تحفہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں
کہ ہم مسلمان ہیں. حضور نے فرمایا منافق اور مومن کی پہچان یہ ہے کہ آپ دیکھو کہ وہ نماز پڑھتا ہے کہ نہیں. تو نماز دین اس کا قدر ستون ہے. دین کا ستون ہے, جنت کی کنجی ہے. جی تو بٹ صاحب یہ اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی ہے ہم پر. یہ نمازوں کا تحفہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام لے کر کے آئے اور فرمایا یہ مومن کی معراج ہے. حضور کی معراج یہ ہے کہ آپ نے اللہ کا دیدار کیا, اور فرمایا میرے امتیوں کی معراج یہ ہے کہ وہ جس وقت نماز کے اندر کھڑے ہوتے ہیں وہ میری امت کے لیے معراج ہے. تو نماز یہ بڑی عظیم عبادت ہے. تو میں سمجھتا ہوں واقعہ معراج کا جو سب سے بڑا اعجاز اور سب سے بڑا یہ جو تحفہ ہے یہ نماز ہی ہم مسلمان معجزہ ہونے ہے کی ایک. بالکل یہی ہماری پہچان ہے. اور میں صرف اسی الفاظ پر اپنی گفتگو بھی سمیٹتا ہوں کہ مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس ماہ اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس عظیم معجزے کا ذکر کر رہے ہیں تو ہم یہ بات ذہن میں رکھیں کہ نماز حضور ہمارے لیے لائے ہیں, اور ہم مسلمان ہونے کے ناطے نماز کو فرض سمجھ کے ادا کریں, نہ کہ ہم ورزش سمجھیں, نہ کہ ہم عادت سمجھیں, بلکہ ہم عبادت سمجھ کر اس نماز کو عطا کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ حافظ نعمان صاحب. ناظرین, ابھی آپ نے واقعہ معراج پہ گفتگو سنی. اب آپ ہمارے چینل WNNTV.TV کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. آئندہ ایپیسوڈ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے.